السلام علیکم۔ پچھلے چند دن سے پنجاب کے اکثر علاقوں کا موسم خشک اور گرم ہے۔ یہ صورتحال مزید چند دن جاری رہ سکتی ہے۔ کل 28 ستمبر کے دوران چند مقامات پر بارش متوقع ہے، جس میں نروال، شکرگڑھ، سیالکوٹ، گجرات، جہلم، اسلام آباد، راولپنڈی، مرری، لاہور، بہاول نگر، بہاولپور، وہاڑی، لودھراں، رحیم یار خان اور کوہ سلیمان سے ملکہ جنوب مغربی پنجاب میں کہیں کہیں بادل بن سکتے ہیں، جو بعض مقامات پر آندھی کے ساتھ بارش کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔ یہاں آگاہ کرتا چلوں کہ اکتوبر کی ابتدا سے ہی ایک درمیانی سے طاقتور شدت کا مغربی نظام افغانستان کے راستے پاکستان میں داخل ہونے کا امکان ہے، جو مونسون ہواؤں سے اشتراک کر کے بارشوں کا سبب بنے گا، جس کے بعد 1 سے 4 اکتوبر کے دوران پنجاب کے مختلف علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارشیں متوقع ہیں، جبکہ اس دوران بعض شمالی علاقوں میں ژالہ باری بھی دیکھنے کو ملے گی۔ پنجاب سے مونسون اکتوبر کے پہلے ہفتے میں اپنے اختتام کو پہنچ جائے گا۔ ہبس اور گرمی سے جان چھوٹ جائے گی اور امید ہے کہ آنے والے سسٹم کے بعد موسم یکسر تبدیل ہو جائے گا، تاہم جنوبی پنجاب کو دن کے وقت میں گرمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ 1 سے 3 اکتوبر کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، سرگودا، خوشاب، تلہ گنج، وادی سون، میاں والی، بھکر، فیصل آباد، سہیوال، اکاڑا، پاک پتن، بہاول نگر، قصور، رینالہ خورد، ننکانہ صاحب، شیخو پورہ، گجرات، گجر خان، گوجرا، گوجرانوالا، کھاریاں، منڈی بہاؤالدین، لالہ موسیٰ، ڈسکا، سیالکوٹ، جہلم، پنڈ دادن خان، حافظ آباد، لاوا، سہاوا، کندیاں، جنڈ، بسال، نورپور، تھل، رنگپور، بگور، چوک اعظم اور ملکہ علاقوں میں بادل بننے اور بارش کے امکانات موجود ہیں، اور بعض مقامات پر امید ہے کہ ان 3 دنوں میں 1 سے 2 اچھی بارشیں بھی دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اگر جنوبی پنجاب کی بات کی جائے تو 1 سے 3 اکتوبر کے دوران اکثر مقامات پر موسم خشک رہنے کی توقع ہے، تاہم خانیوال، لیا، ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، ملتان، ٹوبہ ٹیک سنگھ، پیر محل، جھنگ، 18 ہزاری کے علاقوں میں بادل بننے اور آندھی کے امکانات موجود ہیں۔ اگر بادل ایکٹیو رہے تو اکا دکا مقامات پر بارش بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے، تاہم بہاولپور، رحیم یار خان، راجن پور، وہاڑی، لودھراں کے اضلاع میں بھی 1 سے 4 اکتوبر کے دوران بادل بن سکتے ہیں، آندھی بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے، مگر ان علاقوں میں بارش کے امکانات ہونے والی ڈیولپمنٹ پر منحصر ہیں۔ اگر ڈیولپمنٹ اچھی ہو جاتی ہے تو راجن پور، رحیم یار خان، بہاولپور اور آس پاس کے علاقوں میں کہیں کہیں بارش دے سکتی ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلے اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔